कल रात से इसने आंख नहीं झपकाई थी। कल रात से वो सड़कों पर ख्वार हो रहा था। कल रात से इसने अपने हलक से एक दाना अनाज का नहीं उतारा था। कल रात से वो अपनी होशो हवास में नहीं रहा था। किसी जख्मी घायल दरिंदे की मानिंद वो दिखाई देता था। कल रात वो 2 घंटे बाद होटल वापस आ गया था, मगर वापसी पर इस पर एक कयामत इसकी मुंतजर थी। होटल के सीसीटीवी फुटेज में साफ देखा जा सकता था वो होटल से बाहर निकली थी। वो भागते हुए एक स्याह सुनसान सड़क की तरफ मुड़ गई थी। इसके बाद क्या हुआ कुछ पता न चल सका। वो अपनी गाड़ी अंधाधुंध तारीख सड़कों पर दौड़ाए जा रहा था। सफेद रंग के ट्राउजर पर सफेद रंग की ही टी शर्ट पहने हुए था, जिस पर वो मैरून रंग के लेदर जैकेट पहने हुए था। बाल पेशानी पर बेतरतीबी से बिखरे थे, सब्जा की गमोफ से और गहरे इस्तराब की गमास थी। वो इसे हर जगह ढूंढ चुका था, चप्पा चप्पा जैसे छान मारा था। जरमिश को ढूंढने के लिए पुलिस की एक टीम वो हायर कर चुका था, फुल ट्रेन्ड। इस वक्त हाई अलर्ट थी। मार्गला पहाड़ियों और इसके गिर्द घने जंगलात में सर्च ऑपरेशन जारी था। वो खुद को तो जैसे पागल हो चुका था, एक लम्हे के लिए वो सुकून से नहीं बैठा था। ये सांसें इस पर बोझ थी जब तक वो अपनी बीवी को न ढूंढ लेता। जरमिश खुद कहीं ना नहीं जा सकती थी, इसे पूरा यकीन था। इससे जितनी मर्जी नाराज हो, मगर वो कहीं नहीं जा सकते थे। वो फितरतन डरपोक थी। रात के अंधेरे वो भी इस हालत में इसके नाराज होकर कहीं जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। जरमिश किडनैप हुई है वो समझ चुका था, और वो लोग इस्लामाबाद के करीब नहीं थे। 2 घंटे तक वो जरमिश के गायब होने पर लाल रहा। वो इस दौरान उसे कहीं दूर ले गए होंगे। वो अपनी बेखबरी पर जितना खुद को कोस सकता था कोस रहा था, जितनी खुद को तकलीफ दे सकता था दे रहा था, जब तक वो अपनी बीवी को ढूंढ ना लेता। ये जिंदगी अजियत थी। इस्लामाबाद से 2 घंटे की मुसाफत पर वो मुख्तलिफ मकामात के सर्च ऑपरेशन करवा रहा था। जरमिश को ढूंढने की हर वो मुमकिन कोशिश कर रहा था, जिसमें पुलिस और इसकी अपनी टीम इसका पूरा साथ दे रही थी। जितना मुमकिन हो रहा था सुनसान जगहों की नाकेबंदी की जा रही थी। इस्लामाबाद से निकलने वाले हर रास्ते पर नाके लग चुके थे। मोटरवे पुलिस खुफिया इदारे हत्ता के साइबर यूनिट भी मुतहर्रिक थे। एयरपोर्ट्स और प्राइवेट हैंगर्स पर अलर्ट्स जारी हो चुके थे। हर उस चेहरे को ट्रेस किया जा रहा था जो पिछले 2 घंटों में शहर से निकला था। वो इस वक्त बहुत तेजी से ड्राइव कर रहा था। इसे अपने मोबाइल पर लोकेशन मौसूल हुई, इसे मुख्तलिफ लोकेशंस भेजी जा रही थी। मुख्तलिफ मशकूक अफराद की सीसीटीवी फुटेज भेजी जा रही थी। नथिया गली के गिर्द घने जंगलात में 2 अफराद को देखा गया था। वो बस इन्हें ही देखकर चौंका था। सीसीटीवी फुटेज में वो 2 मर्द देखे जा सकते थे। वो शलवार कमीज और ऊपर गर्म कोट पहने हुए थे। चेहरे पर नकाब और सर पर टोपियां थी। इतनी सर्दी में मकामी लोगों का यही हुलिया होता था, मगर आर्यान इनके हाथों की रंगत देखकर चौंका था। बेहद सफेद और पतली पतली लंबी उंगलियां। इतने सख्त मौसम और हुलिये से भले मानस दिखने वाले मर्दों के हाथ और नाखून इतने चमकदार नहीं हो सकते थे। वो यहाँ के नहीं थे। मेहनत कश मजदूरों के हाथ ऐसे नहीं हो सकते थे। वो हाथ किसी पहाड़ी मजदूर के नहीं थे। नथिया गली की बर्फ लकड़ी धुआं और सख्त जिंदगी मर्दों के हाथों को नर्म नहीं छोड़ती, मगर ये हाथ किसी और दुनिया के लग रहे थे। आर्यान खानजादा के जबड़े सख्ती से भिंच गए, इसकी सांस तेज चलने लगी। वो मोबाइल फोन से कान मिलाए अपनी टीम को इसी एग्जैक्ट लोकेशन के करीब हाई अलर्ट होने का हुक्म देने लगा था। अपनी गाड़ी की स्पीड भी वो खतरनाक हद तक बढ़ा चुका था। इसके वजूद से चिंगारियां निकल रही थी। सब आंखों में कहर था। अगर इस बार इस सब के पीछे जेके था, वो इसका सर धड़ से अलहदा कर देने का इरादा रखता था। खड़े खड़े जरमिश का वजूद शल हो चुका था। यहाँ गजब की सर्दी थी। इसके सामने लकड़ियों का लावा चल रहा था। जहाँ वो चारों मर्द बैठे थे वहां भी आग जल रही थी, मगर ठंड से जरमिश को अपना वजूद सुकड़ता महसूस हो रहा था। आग के गिर्द बैठा एक मर्द जरमिश के करीब आया। जरमिश खुद में सिमट गई थी। सर्दी लग रही है, ये लो। वो टूटी फूटी उर्दू में बोलते जरमिश को गर्म कोट दे रहा था। मुझे बैठना है प्लीज, वो रोते हुए से कहने लगे। जब से होश आया था वो ऐसे ही खड़ी थी, शायद पिछले 6-7 घंटों से। कोख में पनपती जिंदगी से अलग से हौला रही थी। वो ये बच्चा कहीं खो ना दे, इसे बस यही एक खौफ लाहक था। हमारे साथ कॉपरेट करोगी तो खाना भी मिलेगा और आराम भी, इसके सामने खड़े मर्द ने कहा। मैं वो सब करूंगी जो तुम कहोगे, जरमिश ने फूलते तनफ्फुस से कहते से यकीन दिलाने की कोशिश की। वो मर्द आगे को बढ़ते जरमिश के गिर्द बंधी रस्सी खोलने लगा। जरमिश ने कांपते हाथों से इसके गर्म कोट लेकर पहना।
وہ اسے گرم شوز دے رہا تھا۔ زرمش زمین پر بیٹھتے گرم شوز پہننے لگی۔ وہ انہیں زندہ چاہیے تھی، وہ سمجھ چکی تھی وہ اسے شاید کوئی نقصان بھی نہ پہنچائے۔ زرمش کو ٹھارسی محسوس ہوئی۔ وہ اپنے ہاتھوں میں دستانے پہن رہی تھی جو سامنے کھڑے مرد کی کرم نوازی تھی۔ گرم ٹوپی پہنتے وہ گردن اٹھائے گلابی بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ اب وہ کیا حکم دیتا تھا وہ منتظر تھی، وہ وہاں سے خاموشی سے چلا گیا تھا۔ زرمش کی آنکھوں میں اٹکے آنسو بہہ نکلے۔ وہ اس کی چادر اس سے لے کر جا چکا تھا، اس کے سامنے ہی جلتے آگ کے لاؤ میں پھینک دی۔ زرمش کے دماغ میں جھماکا ہوا، اس پر یہ عنایت اس کے لیے کی گئی، وہ اس کا حلیہ بدلنا چاہتے تھے، وہ شاید اسے یہاں سے کہیں اور لے کر جا رہے تھے۔ وہ مرد پھر سے زرمش کی طرف آ رہا تھا، پنجوں کے بل بیٹھتے زرمش کی طرف ایک ڈبہ بڑھایا جس میں سینڈوچ تھا۔ زرمش نے کانپتے ہاتھوں سے وہ سینڈوچ اس سے لیا۔ وہ اب تھرموس سے ایک کپ میں چائے ڈیل رہا تھا۔ کھاؤ، اس نے زرمش کو دیکھتے کہا جو سینڈوچ ہاتھ میں پکڑے کپ میں دھار کی طرح گرتی چائے کو دیکھ رہی تھی۔ میں پریگننٹ ہوں، تو تم نے کچھ ملایا تو نہیں اس میں؟ زرمش کی بھیگی آواز پر نقاب میں اس کے ہونٹ سکڑے، خبر دھماکہ خیز تھی۔ اس کا باس اس پر کیا کہتا ہے وہ نہیں جانتا تھا، مگر سامنے بیٹھی لڑکی کے لیے اس کے دل میں ذرا رحم نہیں آیا تھا۔ وہ بس تو اپنے باس کے حکم کا پابند تھا، وہ کہاں کسی پر ترس کھاتے تھے۔ کچھ بھی نہیں ملایا، ملانا ہوتا تمہیں بے ہوش کر کے تمہیں یہ سب پہناتا، مگر ہماری دنیا کا ایک اصول ہے، بیکنگ سے پہلے مقابل کو نقصان نہیں پہنچایا جاتا۔ جے جب باس کی شرائط ماننے سے انکار کر دے گا تب تمہارے ساتھ وہ کیا جائے گا، تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ زرمش اس کی بات پر درخت کے تنے سے جا لگی۔ غضب کی سردی میں بھی اب اسے پسینے چھوٹتے تھے، اس لیے بے فکر ہو کر کھاؤ پیو، ابھی تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، بس ہمیں ڈبل کراس مت کرنا۔ وہ سرد لہجے میں وارن کرتے اٹھ کر چلا گیا۔ وہ سینڈوچ کی چھوٹی چھوٹی بائٹس لینے لگی، آنکھوں سے بہتے آنسو رک چکے تھے، لرزتے ہاتھ میں چائے کا کپ بھی پکڑا ہوا تھا، وہ چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر رہی تھی۔ زرمش کی ہر چلتی سانس بس آریان خانزادہ کے آنے کی دعا مانگ رہی تھی۔ اگر وہ بروقت نہ آ سکا تو رگ رگ میں خوف جکڑتے اسے شل کر رہا تھا۔ وہ اب مزید کسی ٹرامیٹک سچویشن سے نہیں گزر سکتی تھی، اسے اب کسی کے قید بھی نہیں رہنا تھا، اسے بس آریان خانزادہ کے قریب رہنا تھا، اس کی دھڑکنوں سے بھی زیادہ بھی قریب۔ تم اپنے باپ پارس خان کی طرح بزدل ہو، اس نے بھی رات کے اندھیرے میں مرنا پسند کیا، تم نے بھی بزدلوں کی طرح میرے بابا کو مار دیا۔ اپنے ہی لفظ سماعتوں میں گونجتے اسے اذیت کی بھٹی میں جھونک رہے تھے۔ سینڈوچ حلق میں زہر کی طرح اترنے لگا، اس کی سبز آنکھوں کا زخمی پن یاد آیا تو وہ گھٹنوں میں چہرہ دے گئی۔ سینڈوچ ہاتھ سے نیچے گر گیا۔ مجھے آئندہ مسز خان مت کہنا، مجھے گھن آتی ہے اس نام سے، مجھے گھن آتی ہے آریان فارس خانزادہ کے وجود سے، اس کے ہر لفظ سے۔ وہ بے آواز سسکی تھی۔ کچھ محبتیں اس کے لیے بنی ہی نہ تھی، مگر وہ تا عمر ان کے لیے روتی رہی، ان کے پیچھے بھاگتی رہی۔ جو محبتیں کسی زنجیر کی مانند اس کے وجود سے لپٹ گئیں، وہ انہیں زنجیروں کو توڑتی چلی گئی۔ ساحر خان کی دھتکار بھی محبت لگی اور آریان فارس خانزادہ کی ہر پکار جھوٹی لگی۔ وہ گھٹنوں میں چہرہ دیے روتی رہی۔ ساحر خان سے بھی کبھی نفرت نہیں ہوئی، نہ کل نہ آج نہ کبھی کسی ایک لمحے میں، مگر اپنے ہی مسیحا سے وہ نفرت کرتی رہی۔ وہ جھکتا رہا، وہ اسے جھکاتی رہی، وہ مٹتا گیا، وہ اسے مٹاتی گئی، وہ فنا ہوتا گیا، وہ اسے فنا کرتی رہی۔ اس کی سسکیاں بلند ہوتی جا رہی تھی۔ اگر زرمش حاکم خان کا بچپن ٹرامیٹک تھا تو کیا آریان فارس خان کا نہیں تھا؟ مسز خان 10 سال کی عمر میں 4 قبریں کھودی میں نے۔ وہ روتے ہوئے اسے اپنے ہاتھ دکھا رہا تھا۔ زرمش نے پرسوز ہچکی لی۔ پہلی بار اس کا درد محسوس ہوا تھا، وہ تو بس آریان فارس خان سے حاکم خان کو بچاتی رہی۔ آریان کے درد سے اس کا کبھی واسطہ ہی نہ رہا تھا، اسے صرف خود سے غرض تھی۔ زرمش حاکم خان کا باپ، زرمش حاکم خان کا پیار، زرمش حاکم خان کے رشتے، زرمش حاکم خان کا درد، اس سب میں آریان کہاں تھا؟ وہ تو اس کی موم کی محبت کا قرض نہ اتار سکی، جنہوں نے اپنی بیٹی سے بڑھ کر اسے چاہا، اسے مان دی، عزت دی۔ بہت خوشی مان سے تمہیں لینے گئی تھی، مگر ان ہاتھوں میں اپنی موم کو میں اٹھا کر لایا تھا۔ آریان کا ہر لفظ اب روح میں نشتر کی طرح اتر رہا تھا۔ آگ میں لپٹی گولی اپنے وجود میں اتارنے کے بعد وہ اس کے سامنے کھڑا وضاحتیں دے رہا تھا۔ خون میں بھیگا، وہ اس کی ایک نظر کرم کا منتظر تھا۔ وہ روتی رہی۔ آج غم منانے کی رات تھی، آج جی بھر کر اپنی بے حسی پر رونا تھا۔
کچھ محبتیں عنایت ہوتی ہیں، وہ انہی محبتوں کو بوجھ سمجھتی رہی یا پھر اپنا حق سمجھ کر وصول کرتی رہی۔ آریان کے پاس وہ خود کے لیے گئی، اپنی ذات اپنے وجود کے لیے گئی۔ وہ ایک ایسے مرد کو کھونا نہیں چاہتی تھی جس نے اس کے لیے جان دے دی، جس کے لیے وہ ساری دنیا تیاگ سکتا تھا، چاہے جانے کا احساس تھا جو وہ مٹانا نہیں چاہتی تھی۔ اسے آریان سے محبت ہوئی کیونکہ اسے لگا وہ اس کا قدردان ہے، وہ اس کا ہمدرد ہے، وہ اس کا مسیحا ہے، وہ اس کا دیوانہ ہے۔ اسے کھو دے گی تو کہاں جائے گی؟ وہ اس کے لیے مر سکتا ہے، وہ اس کے لیے ہر حد سے گزر سکتا ہے۔ اور زرمش حاکم خان ایک ایسے مرد کو نہیں کھونا چاہتی تھی جس نے اسے خاص ہونے کا احساس بخشا۔ وہ تو ردی تھی۔ آریان نے اسے بتایا وہ خاص ہے، وہ بے حد قیمتی ہے۔ آریان خانزادہ نے اسے بتایا وہ ایسی عورت ہے جو نہ ملے تو موت فرض ہو جاتی ہے۔ اس نے محبت تو کبھی آریان سے کی ہی نہ تھی۔ وہ تو آج تک ساحر خان کے غم سے ہی نہ نکل سکی۔ ہر بات میں اپنے ایکس شوہر کو لے آتی ہو، تمہیں بس موقع چاہیے اسے یاد کرنے کا۔ وہ صحیح کہہ رہا تھا۔ وہ اونچا اونچا رونے لگی۔ وہ بالکل سچ کہہ رہا تھا۔ زرمش حاکم خان کی محبت میں کھوٹ تھا، سواد تھا، غرض تھی۔ محبت تو بس اسی مرد نے کی تھی۔ دشمن کی بیٹی کے آگے سر جھکا دیا، دشمن کی بیٹی کو اپنا نہیں بنایا تھا، خود اس کا ہو گیا تھا۔ وہ زرمش حاکم خان کو غلامی میں نہیں لایا تھا، خود اس کا غلام ہو گیا تھا۔ میرا جنون آج سے ختم۔ زرمش کو اس کے کہے آخر لفظ یاد آئے، اسے اب اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئی۔ وہ متوحش ہوتے گھٹنوں سے سر اٹھا گئی۔ وہ کیا اسے اب لینے بھی نہیں آئے گا؟ وہ اسے بھول جائے گا؟ نہیں، وہ اپنے بچے کی ماں کے لیے آئے گا۔ وہ درخت کے ساتھ سر ٹکائے عجب سوچوں عجب وہموں میں جکڑی ہوئی تھی۔ ہر بار کی طرح بس سب کھو دینے کا ڈر، پا کر کھو دینے کی اذیت۔ مجھے معاف کر دو آریان، میں تم پر یقین اس لیے نہ کر سکی، مجھے خود پر بھی یقین نہیں ہے۔ میرے لیے میرا وجود ہمیشہ سے کنکر رہا، مجھے کوئی محبت نہیں کر سکتا۔ میرے ہر رشتے نے مجھے یہی بتایا تم نے مجھے خاص کیا، مگر آج بھی تمہاری نثروں میں عام ہونے سے ڈر لگتا ہے۔ تمہاری مسز خان بس خود پر ہی یقین نہیں ہے۔ محرومیوں میں جکڑی زرمش حاکم خان اندر سے بہت ٹوٹی پھوٹی ہے۔ کبھی کچھ ملا ہی نہیں، جو ملا وہ بس ادھورا سا۔ خدا کے لیے تم مجھ سے کبھی موو آن مت کرنا، وہ بے آواز خود سے کہتی رہی، خیالوں میں آریان سے التجا کرتی رہی۔ میں نے جس رشتے کو مٹھی میں بند کرنا چاہا وہ میری مٹھی سے نکلتا چلا گیا۔ ساحر کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، میں اس کی محبت میں خود غرض ہو گئی، اتنی خود غرض ہو گئی، سب اپنی سب سے اچھی دوست حور کی عزت داؤ پر لگا تھی، مگر ساحر پھر بھی میرا نہ بن سکا۔ بابا کے لیے تمہیں چھوڑنے تک کو تیار تھی، مگر وہ بھی مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ کوئی بھی میرا نہیں ہوتا، اب تم بھی مجھے چھوڑ دو گے۔ میں جانتی ہوں زرمش حاکم خان جس رشتے کے جس وجود کے پیچھے بھاگتی ہے وہ اسے چھوڑ دیتا ہے۔ خدا کے لیے تم مجھے مت چھوڑنا۔ خدا کے لیے وہ کپکپاتے لبوں سے التجائی کرتی اپنی پیٹ پر ہاتھ رکھ گئی تھی۔ زمین پر پڑا سینڈوچ اٹھائے پھر سے کھانے لگی۔ اسے ممتا کا احساس ہی نہیں مار رہا تھا، اس کی کوکھ میں کسی کی امانت تھی، یہ احساس بھی مار رہا تھا، اس امانت کی حفاظت کرنی ہی تھی۔ مسز خان، تمہیں ہرٹ کرنے والوں پر میں قہر بن کر ٹوٹوں گا۔ وہ پاگلوں کی طرح نتھیا گلی کے گھنے جنگلوں میں زرمش کو ڈھونڈ رہا تھا۔ جہاں جہاں شواہد مل رہے تھے وہ اپنے آدمیوں کے ساتھ ڈھونڈ رہا تھا۔ 9 کے کتے اس کے ہمراہ تھے، وہ کتوں کو زنجیروں سے تھامے پاگلوں کی مانند جنگلوں میں دوڑ رہا تھا۔ مسز خان، وہ حلق کے بل چیخ اٹھا، اس کی چیخیں جنگل میں گونجتے دل دہلا رہی تھی۔ اس کی ٹیم نے عجیب منظر دیکھا تھا، وہ گھٹنوں کے بل گر گیا، وہ اپنے بال مٹھیوں میں جکڑے رو رہا تھا۔ ایک افسر، ایک مضبوط آرمی آفیسر یوں تو رو نہیں سکتا، مگر وہ رو رہا تھا، وہ ٹوٹ گیا تھا، وہ حلق کے بل چیخ رہا تھا۔ اس کی پوری ٹیم ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ آریان کے کتے اپنی زنجیریں چھڑواتے بھاگتے ہوئے آگے بڑھ گئے، ایک جگہ پر رک کر کچھ سونگنے لگے تھے۔ آریان خانزادہ خود پر قابو پاتے تیزی سے کتوں کی طرف بڑھا۔ وہاں بجھتی راکھ تھی، کچھ دیر پہلے یہاں آگ جلائی گئی تھی، وہ راکھ کو مٹھی میں بھر گیا تھا۔ سبز آنکھوں میں خون اتر آیا، سیاہ چادر کا ٹکڑا اس کے سامنے پڑا تھا۔ وہ اس راکھ کو اپنے پورے چہرے پر ملنے لگا۔ قسم خدا پاک کی، جب تک میری مسز خان نہیں مل جاتی اس چہرے سے یہ کالک نہیں ہٹے گی۔ وہ خود سے عہد کرتے چادر کا ٹکڑا اپنی پیشانی پر باندھ گیا تھا۔
तुम नहीं तो ये कालक मेरा मुकद्दर। वो दांत पर दांत जमाए इस घने जंगल में गुम हो गया था। रोशनी हर सू फैल रही थी। वो चार मर्द जरमिश के पीछे थे। जरमिश इन लोगों के आगे चल रही थी। कदम आहिस्ता होने पर पीछे आते मर्दों में से एक जोरदार हंटर जमीन पर मारता वो खौफ से भागने लगती। पेट के निचले हिस्से पर हाथ रखे वो भाग रही थी, मगर मजीद हिम्मत ना रही थी। वो अपने बच्चे को खो देगी, ये चकराता जंगल इससे यही कह रहा था। अब इसे सब घूमता हुआ महसूस हो रहा था। आर्यन के आने से पहले वो होश नहीं खो सकती थी। एक उम्मीद थी जो इसे जिंदगी से जोड़े हुए थी। जरमिश ने लरसते हुए पीछे मुड़कर देखा। इनमें से एक आदमी फोन पर नेटवर्क तलाश करने की कोशिश कर रहा था। बाकी अफराद भी रुक गए थे। जरमिश ने आओ देखा ना ताओ मुखालिफ सिमत में भागने लगी, मगर कुछ ही लम्हों में इसकी बाजू पर किसी मजबूत गिरफ्त आन ठहरी थी। इसके नाजुक गाल पर इनमें से एक मर्द ने थप्पड़ लगा दिया था। वो सहमते हुए गाल पर हाथ रख गई। अगर तुमने मजीद कोई होशियारी दिखाई तुम्हारा बच्चा मार देंगे। वो जरमिश के पेट पर पिस्टल रखे हुए था। जरमिश इसके आगे हाथ जोड़ते जमीन पर बैठती चली गई। नेटवर्क का मिलना जरूरी है, वरना इस जंगल से नहीं निकल सकेगी। वो मर्द मोबाइल पकड़े दूसरी तरफ चला गया था। उसका साथी भी उसके पीछे चला गया था। दो आदमी जरमिश के करीब खड़े इस पर नजर रखे हुए थे। जरमिश को फायर चलने की आवाज सुनाई दी। वो लबों पर दोनों हाथ रख गई थी। गोलियां इन दो मर्दों की पेशानी को चीर गई थी। वो जरमिश के सामने बेजान होते गिर गए थे। जरमिश कांपती लरसती अपने सामने खड़े मर्द को देख रही थी, जिसका चेहरा कालक से स्याह था, मगर वो इन आंखों को पहचान सकती थी। सब्ज आंखें, ऐसी आंखें किसी की ना थी ना होती थी। वो इसके सामने खड़ा था, मगर वो इसकी तरफ बढ़ न सकी थी। वो शलसी बैठी थी, आंखों से मतवातर आंसू बह रहे थे। वो आएगा ऐसे यकीन था। वो कहना चाहती थी, इतनी भी देर क्यों की। वो शिकवा करना चाहती थी, मगर वो बैठी रही, इसे देखती रही। वो धीरे धीरे चलता इसके सामने आ बैठा था। हाथ बढ़ाकर जरमिश के गाल को नरमी से उंगलियों के पूरों से छुआ। जरमिश ने इसकी आंखों में खून उतरते देखा। वो बिना एक लफ्ज कहे खड़ा हो गया। आर्यन की टीम जरमिश के गिर्द आन खड़ी हुई, हिफाजती बंद बनाए। इसे यहाँ से लेकर जाओ, जरा सी भी तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। वो हुक्म देते आगे बढ़ गया था। लम्हों में जरमिश को प्रोटेक्ट कर लिया गया था। जरमिश इसे पुकार भी ना सकी थी। इसे इस वक्त बस इसी का साथ चाहिए था, उसका लम्स चाहिए था। फायर की तेज आवाज पर वो बिजली की तेजी से खड़ी हुई। दिल जैसे बंद हुआ था। पीछे हटो। वो अपने गिर्द खड़ी टीम को पीछे करने लगी। मैं माफ नहीं जा सकती। वो इसे रोक रहे थे, मगर वो सुनने को तैयार ना थी। आर्यन, आर्यन। वो हजियानी चीखती जा रही थी। आगे बढ़ता वो रुक गया था। फायर इसने खुद किया था। इसे किसी के कदमों की चाप सुनाई दी थी। जरमिश के यूं चीखने पर वो तेज तेज कदमों से वापस जरमिश की तरफ बढ़ आया। इस वक्त वो इसे तन्हा नहीं छोड़ सकता था। इसकी बीवी को इसकी जरूरत थी, मगर बाकी दो आदमी से हर हाल में चाहिए थे। जरमिश के लिए वो इसके पास वापस आ गया। वो फिर से दोनों रूबरू खड़े थे। आर्यन की टीम इन दोनों के गिर्द हिफाजती बाड़ बनाए हुई थी। वो गोल दायरे के अंदर खड़े एक दूसरे को देखते जा रहे थे। आर्यन। जरमिश तड़पते हुए उसके सीने से लग गई। वो मजीद ये दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। मुझे छोड़कर मत जाओ, सिसकते इल्तिजा की। वो उसके गिर्द अपना बाजू बांध गया था। बेहद नरमी से खुद में सींचा। वो जब तक रोती रही, वो नरमी से इसकी कमर पर हाथ फेरता रहा। वो जब की इंतहा पर इसका रोना सहन कर रहा था। वो ऐसे रोते हुए इसकी जान निकाल रही थी। यहाँ रुकना खतरनाक था। वो जरमिश को नरमी से खुद से जुदा करते, इसे कलाई से पकड़े तेज तेज कदमों से जंगल से निकलने लगा। वो खामोशी से इसके साथ चल रही थी। जिस्म पर अभी भी लर्ज आता आ रही था, मगर अब पुरसुकून थी। वो इसे देखते इसके साथ चल रही थी। इस रास्ते में वो इससे नजर नहीं हटाई थी। वो साथ था, अब इसे कुछ नहीं हो सकता था। आर्यन इसके गिर्द अपना बाजू लपेट गया। वो कांप रही थी। जरमिश इसके सीने से लिपट पड़ी। आर्यन की शर्ट सख्ती से मुट्ठी में दबोच ली। आर्यन की टीम अभी भी दोनों को प्रोटेक्ट किए हुई थी। वो एक एक कदम फूंक कर रख रहे थे। जरमिश इसकी आंखों में देखती इसके साथ कदम से कदम मिला रही थी। वो इन आंखों में खुद के लिए नफरत ढूंढ रही थी। मुझे नफरत है इन सब आंखों से। जरमिश को अपनी ही आवाज सुनाई थी। वो इसे अपने साथ लगाए बस चलता जा रहा था। इसकी तरफ नहीं देखा था, ना इससे इसका हाल पूछा था। क्या वो इससे सच में खफा हो चुका था? वो इसे देखती बस यही सोचे जा रही थी। हेजल आंखें गम का गुमाज थी। एकदम वो चेहरा था। जरमिश भी रुक गई। आर्यन की पूरी टीम भी रुक गई और चारों तरफ इन दोनों के गिर्द फैल गई। एवरीथिंग इज ओके सर?
اس کی ٹیم کے ایک آفیسر نے اس سے پوچھا۔ اوکے ہے۔ آریان کے لب ہلے تھے، وہ زرمش کو ہی دیکھ رہا تھا، وہ نمسا مسکراتے ہوئے سے دیکھ رہی تھی، بدن نقاہت سے کانپ رہا تھا۔ آریان خانزادہ جھکا اور زرمش کو گود میں اٹھا لیا۔ آریان کے ایک پر زرمش کے گال دہک اٹھے۔ وہ اسے اپنی پوری ٹیم کے سامنے یوں اٹھا لے گا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی، مگر وہ اسے اٹھائے ہوئے تھا۔ آریان کے ٹیم ممبران کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑی، ایک دوسرے کی طرف معنی خیز نگاہوں سے دیکھا۔ ایوری تھنگ از فائن ہے سر، کو بس اپنی بیوی کی ڈیوٹی نبھانی ہے، ہمیں ادھر ادھر ہونا چاہیے سر، جنگل میں منگل چاہتے ہیں، ایک ٹیم ممبر نے اپنے ساتھی کے کان میں جھکتے کہا۔ پاس کھڑے ساتھی کے لبوں پر مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ تم لوگ ٹھیک ہو؟ آریان نے جھکتے زرمش کے کان میں سرگوشی کی۔ زرمش کے گال بھانپ چھوڑنے لگے، وہ تم لوگ پر زور دیتے پوچھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، زرمش نے بھیگی آواز میں دھیرے سے کہا۔ آریان نے گہرا سانس لیتے آسمان کی طرف دیکھا، سب آنکھیں شکر ادا کر رہی تھی۔ وہ تیز تیز آگے بڑھنے لگا۔ جس نے جو کہنا ہے اونچی آواز میں کہے، جنگل میں منگل میں ان کے لیے بھی بنا دوں گا، ویسے بھی ابھی واپس آنا ہے، خوب منگل منائیں گے۔ آریان کی کڑک آواز پر اس کی ٹیم الرٹ ہوئی، چہرے سنجیدہ ہوئے، مسکراہٹ لبوں سے جتا ہوئی۔ علی تم یہیں پر رکو گے؟ اگر ہم تمہیں اگلے 2 گھنٹوں تک واپس یہاں نہ ملے تو 2 دن تک اسی جگہ پر ہمارا انتظار کرو گے۔ مجھے یقین ہے اس سردی میں جنگل میں منگل تم ڈھونڈ ہی لوگے۔ آریان کی بلند گرج دار آواز پر آفیسر علی اپنی ٹیم ممبران سے پیچھے ہو گیا تھا۔ یس سر، اس نے بیچارگی سے کہا اور خود پر ملامت بھیجی۔ وہ کیوں بھول گیا تھا وہ انڈر کور ایجنٹ کے سامنے کھڑا ہے، اب 2 دن اسے جنگل میں گزارنے تھے۔ آریان زرمش کو گود میں اٹھائے مزید تیزی سے آگے بڑھنے لگا۔ وہ آریان کی گردن میں باہیں ہمال کے اس کی گردن میں چہرہ چھپا گئی۔ وہ مزید نہیں چل سکتی تھی، اگر آریان اسے اٹھاتا نہ وہ شاید گر پڑتی۔ انہیں جنگل سے نکلتے نکلتے بھی 2 گھنٹے لگ گئے تھے۔ اوپر نیچے بلند پہاڑیاں اور گھنا جنگل کراس کرنا مشکل تھا۔ وہ زرمش کو گود میں اٹھائے جیپ کی طرف بڑھا، زرمش کو پچھلی طرف سیٹ پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے آن بیٹھا۔ وہ اس کے سامنے والی سیٹ پر بیٹھی روتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ بچہ ٹھیک ہے؟ وہ گھٹنوں کے بل اس کے قدموں میں بیٹھ گیا تھا، پیٹ پر اپنا ہاتھ چما لیا۔ ٹھیک ہے، زرمش نے سسکی لی۔ تمہیں تکلیف تو نہیں تھی؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھ رہا تھا۔ آواز نرم تھی مگر آنکھوں میں قہر تھا۔ نہیں، زرمش نے روتے ہوئے کہا۔ آریان کی آنکھیں اس کے سرخ گال پر تھیں، انگلیوں کا نشان اسے کی نس نس میں زہر برپا کیے ہوئے تھا۔ آریان نے سیٹ پر پڑا ایک پیکٹ اٹھاتے زرمش کی طرف بڑھایا جس میں کچھ ڈرائی فروٹ اور جوس کے پیکٹ تھے۔ تم انہیں کھاؤ اور جہاں میرے آدمی تمہیں لے کر جائیں تم ان کے ساتھ جاؤ گی، ڈاکٹر آ کر تمہیں چیک کر لے گی، تمہیں اب آرام کی ضرورت ہے۔ نہیں، میں کسی کے ساتھ نہیں جاؤں گی، زرمش نے روتے ہوئے آریان کی بات کاٹی۔ مجھے جانا ہے، میں ان لوگوں کو جانے نہیں دے سکتا، یہ میری ڈیوٹی بھی ہے، وہ سنجیدگی سے کہتے جیپ سے اتر آیا تھا۔ زرمش کچھ پل اسے جیپ کے شیشے کے پار اسے دیکھتی رہی۔ وہ اپنی ٹیم ممبر کو کچھ ہدایات دے رہا تھا، وہ اسی کے متعلق سب کو ہدایت دے رہا تھا۔ وہ اپنی بات مکمل کرتے کچھ افسران کے ساتھ جنگل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آریان، زرمش سے پکارتے جیپ سے اتر آئی۔ وہ سر تاثرات لیے پلٹا تھا۔ میں آپ سے کیا کہہ رہا ہوں مسز زرمش، آپ کو میری بات سمجھ نہیں آ رہی؟ آریان نے دبی آواز میں سے جھڑکا۔ اس کی ٹیم ممبر خاموشی سے کھڑی تھی۔ شکر ہے تم مجھے مس زرمش نہیں کہا۔ وہ اس کے زرمش کہنے پر تڑپ اٹھی تھی، اس کے یوں جھڑکنے پر خوف زدہ ہوئی تھی۔ مقابل کا ہر انداز بدلہ محسوس کر رہی تھی، بدل جاتا تھا مگر وقت تو ایسے سلوک نہ کرتا۔ وہ انگلیاں مروڑتے رونے لگی۔ جیپ میں جائیں، میں واپس آ کر بات کرتا ہوں آپ سے، وہ سرد برفیلے حکمیہ لہجے میں بولا تو زرمش مرے مرے قدموں سے جیپ کی طرف بڑھ گئی۔ وہ سیاہ رنگ کی سلیو لیس نائٹی پر سیاہ سلک کا ٹخنوں تک آتا گاؤن پہنے ہوئی تھی، بھیگے بالوں کا اونچا سا جوڑا بنائے وہ اس وقت کچن میں کھڑی آٹا گوندتے ہلکان ہو رہی تھی۔ وہ اس کے پاس ہی کھڑا تھا، آج پانی آٹا سب کچھ التمش نے ڈال دیا تھا۔ مسئلہ یہ تھا وہ اسے مسلسل گوندنے کو کہہ رہا تھا۔ پچھلے آدھے گھنٹے سے وہ آٹے کو مٹھیوں میں مسل رہی تھی، ہاتھوں پر لگتا تو اترتا ہی نہ تھا، پانی میں ہاتھ بھگوتی تو اسے مزید الجھن ہوتی، ہاتھوں سے آٹا اتارتی تو وہ پھر سے کہتا مزید گوندھو، روٹیاں اچھی نہیں بنیں گی۔ گوندا گیا ہے التمش، تم 5 منٹ میں آٹا گوند لیتے تھے، مجھے لاتے ہوئے سلگ اٹھی میں آٹا بھی گوندتا تھا کیا؟ وہ سینے پر انگلی رکھے تحیر زدہ تھا۔ ہاں گوندتے تھے، دودھ بھی دوہتے تھے، اپنے جانوروں کا بھاڑا بھی صاف کرتے تھے، برتن بھی دھوتے تھے، یہی تھی تمہاری بس اوقات۔ وہ گہرے سانس لیتے بلند آواز میں چلائی اور پرسکون سا اسے دیکھتا رہا۔ یہ تو ہوا ماضی،
यानी पास्ट। हॉल में तुम खड़ी हो आटा गूंदते हुए, मुस्तकबिल में तुम इसी आटे से मेरे लिए रोटियां बनाओगी। उसके हाथ नरमी से थाम गया। ज़मर ने लब खींचते अपना हाथ खींचा, तन मन सुलग उठा था। तुम दूध दोहोगी, मेरे जानवरों का बाड़ा साफ करोगी, बर्तन कपड़े धोगी और मेरे बच्चों को भी तुम संभालोगी। दर्जन भर बच्चे, उफ, क्या आलम होगा जब वो तुम्हारे और मेरे गिर्द घुमा करेंगे। मैंने सोच लिया बच्चों के लिए कोई आया नहीं रखने, और तुम्हें कच्चे मकान में रखूंगा किसी दूर दराज गांव में। खुद शहर में रहूंगा मैं एक अदद बीवी रखूंगा, क्या ख्याल है? वो संजीदगी से कहते स्लेब पर पांव लटकाए बैठा था। जिमर खामोशी से आटा गूंदती रही। जो मुस्तकबिल का नक्शा वो खींचता था वो इसे सुलगा कर रख देता था। अगर वो संजीदा हुआ और ये सब कुछ इसके साथ करने में कामयाब हो गया तो वो मतवोहर सी आटा गूंदते सोच रही थी, ऐसा ही होगा, तुम्हारी ऐसी ही जिंदगी गुजरेगी। उसके चेहरे को पढ़ते से शानों से जकड़े अपने करीब कर गया था। तुम ऐसे कैसे कर सकते हो मेरे साथ? मोहब्बत की थी तुमने मुझसे। जमर का लहजा भी घुटा था। मेरी मोहब्बत ये अब कहती है तुम्हें जान से मार डालूं। क्या कहती हो? मार डालूं? अल्तमिश ने पेशानी पर पड़े बल गहरे हुए, शानों पर इसके हाथों का दबाव पड़ गया था। मार डालो फिर मुझे, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। वो भारी होते असाबों के साथ चटक पड़ी थी। खबरदार, ड्रामा नहीं। वो उसे वार्न करते अपने सीने से लगा गया। झुकते हुए इसकी शहरक पर दांत काट दिए। सिमर इसके वैश्यपन पर सिसक उठी थी। मार डालूंगा तुम्हें, इसी बंगले के अकबी हिस्से में दफना दूंगा। तुम्हारे लाला से सिर्फ इतना कहूंगा, मैंने अपनी औरत में वो देखा जो एक गैरतमंद मर्द नहीं देख सकता। इसकी सर्द सरगोशियां जिमर के कान में फुंकार की तरह बरस रही थी। वो इसे कमर से मजबूती से जकड़े अपने साथ लगाए हुए था। वो इसके शिकंजे में हिल भी नहीं पा रही थी। एक हाथ से लाइटर जलाए वो इसके गर्दन के पिछले हिस्से पर रखे हुए था। वो लाइटर के शोले की तपिश से झुलस रही थी। मैं झूठ नहीं कहूंगा मिसेस मलिक, सिर्फ फरहाद दुरानी और तुम्हारी तस्वीरें तुम्हारे बाद भाइयों को भेजूंगा। अगर मैं तुम्हें मार ना सका तो मेरा अधूरा काम जावियार और आलियान खान करेंगे। पूरे कबीले के सामने तुम्हें कत्ल किया जाएगा। तुम्हारी यही सजा बनती है। वो इसके कान में फुंकार रहा था। लाला ने मुझे खुद इजाजत दी थी। उन्होंने कहा था मैं आज़ाद हूँ, मैं सब कर सकती हूँ, मैं जो चाहूँ। जिमर इसके शिकंजे में जकड़ी बोली। लहजा खौफ में डूबा हुआ था। लाइटर के जलते शोले पर वो अपनी उंगली रख गया था। अल्फाज देख के अलावा अल्तमिश को अपना सीना झुलसता हुआ महसूस हुआ। अल्तमिश की आंखों में भड़कती सुर्खी के साथ कर्ब उतर आया था। असल मुजरिम तो उसका खान था। वो अपने खान को अपने हाथों से मारेगा। वो पागल होते अज़्म कर चुका था। वो अपने खान का खून बहाएगा। वो वहशत के आलम में सोच रहा था। आटा अच्छी तरह गूंदो, मैं आता हूँ। वो इसे खुद से पीछे करते स्लीप से उतरता किचन से बाहर निकल गया था। जिमर स्लीप पर पड़ा लाइटर किचन के एक ड्रॉर में छुपा गई थी। इसे क्या करना था वो जानती थी। अल्तमिश बेडरूम में लगे शाही तर्ज के आईने के सामने खड़ा था। इसका दराज कद सरापा इस आईने में नुमाया था। इसकी तीखी गहरी आंखों में नमी थी। वो अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए वहशत की इंतहा पर था। क्यों किया खान, ऐसा क्यों किया? वो लरसते लबों से सवाल करते अपने चेहरे पर हाथ रख गया था। आंखों में आई नमी छुपाई वो अपने आंसू बहते नहीं देख सकता था। पूरा कमरा अब दरम बरहम था। कोई चीज अपने ठिकाने पर ना थी। अन करीब इसकी गोली और जावियार का सीना होगा। रोते हुए इसने अपना सीना ठोका। मुंह पर हाथ फेरते जुकाम ज़्यादा सांस खींचते वो फिर से किचन में चला आया। शराफत से आटा गूंदती अपनी बीवी को बगौर देखा। इतनी शराफत, इतनी खामोशी हजम नहीं हुई थी। तुम्हारा शैतानी दिमाग क्या सोच रहा है? उसके करीब आकर बोला तो वो खौफ से उछल पड़ी। दर्द तो ऐसे गई हो जैसे कोई चोरी पकड़ ली हो। वो जिमर के पेट पर हाथ जमाते इसकी पुश्त अपने सीने से लगा गया। नहीं तो? जिमर की घुटी घुटी आवाज निकली। उसकी गर्दन के पिछले हिस्से को चूमते इसके हाथों को आटे वाले बर्तन में डाले हुए था। मजबूरन आटा गूंदने पर मजबूर थी। अल्तमिश के लब गर्दन से होते पुष्प पर सरकने लगे। वो इसे थोड़ा सा झुका गया। जिमर अटकती सांसों के साथ आटा गूंद रही थी। अल्तमिश के हाथ भी अब आटे में लुथड़ चुके थे। जिमर का दिल कर रहा था दहाड़े मार मार कर रोए। अल्तमिश के आटे से लुथड़े हाथ इसे हर जगह से छू रहे थे। वो इसकी गर्दन, बाजू, इसके पेट, यहाँ तक कि इसके चेहरे पर भी आटा लग चुका था। अल्तमिश, आटा मुझ पर लग चुका है। वो रुहासी हुई। अल्तमिश इसे शानों से जकड़े सीधा कर गया था। उसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। जिमर की सुरमैया के गमों गुस्से से गुलाबी हो गई। चेहरे पर भी आटा लग चुका था। वो इसके निचले लब को अंगूठे से मसलने लगा। जिमर को आटा अपनी हलक में उतरता महसूस हुआ। वो उसे झटक भी नहीं सकती थी। इसकी आंखें बेहद सुर्ख थीं।
या कि गुस्से में सुर्ख है या खुमार में, वो अंदाजा नहीं लगा पा रही थी। तुमने अब कुछ भी किया जिमर, मैं तुम्हारी साथ वो करूंगा चोचो, मैंने कहा। वो इसके होंठ नरमी से चूमते कह रहा था। क्या? जिमर ने इसे खुद से दूर करने की नाकाम सही की। बंगले के अकबी सहन में दफना दूंगा बस। वो इसका गाल अंगूठे से सहलाते मुस्कुराया, जिमर को अपनी मसीह करीब किया। तुम जो कहोगे वही करूंगी। जिमर ने हिचकी ली, वो इसके ही रहमो करम पर थी। स्लेब से लगाए बस पर हावी था। वही करोगी जो मैं कहूंगा? क्या वाकई में? वो इसके होंठों पर फिर से झुक गया था। हाँ, वो इसके लम्स पर फना होती कह रही थी। अपने शिकंजे से आजाद ही नहीं कर रहा था। वो इसकी हाँ में हाँ मिलाने पर मजबूर थी। चलो मेरे अंदर की आग को ठंडा करो, जो तुमने और तुम्हारे भाई ने लगाई है। कर सकती हो ना? इसका लहजा गंभीर था। जिमर इसके सवाल के मायने खेजी पर घबरा गई। इसके शिकंजे से निकलने के लिए बिन आप मछली की तरह तड़प उठी, मगर वो इस पर झुकता चला गया। स्लीप के साथ लगे जिमर की दबी दबी सिसकियां बढ़ने लगीं। और इसके सामने ही किचन कबर्ड के साथ टेक लगाए बैठी थी। स्याह गाउन इसके वजूद पर था, आंखें गुलाबी, मुठियां भींची हुई। वो भी इसके सामने आलती पालती मार कर बैठा था। थोड़ी तले मुट्ठी रखे मुस्कुराती निगाहों से इसे देख रहा था। स्याह रंग के ट्राउजर पर स्याह ढीली ढाली से ड्रेस शर्ट पहने हुए, बाल पेशाने पर बेतरतीबी से बिखरे हुए इसकी मर्दाना वजाहत में इजाफा कर रहे थे। सामने बैठी लड़की बेसुकून थी और वो पुरसुकून था, बेहद पुरसुकून। क्या वाकई में ऐसा था? तुम ये सब करके मुझे सजा दे रहे हो। जिमर खान वहशत के आलम में चिल्ला उठी। वो मुस्कुराता था, जिमर के तन बदन में आग लग जाती थी। ये सजा है। वो महफूज होते मुस्कुराया, वैसे खून उतरी निगाहों से देखती रही। वो मुस्कुराते हुए से जला रहा था। वो जानती थी, हाँ तुम्हारे लिए तो सजा ही होगी। शौहर की कुर्बत, इसकी नजदीकी तुम जैसी लड़की के लिए सजा ही हो सकती है। वो अपनी बियर्ड उंगली से खुजाते सोचकर बोला, सजा ही दे रहे हो? कभी किचन में, कभी वॉशरूम में, कभी सोफे पर। वो मुश्तल होते भड़क उठी। वो इसकी बेबसी का मजाक उड़ा रहा था। "अ- अ- अल्तमिश", इसने लब खोल ली गोल किए। तुम्हें कमरे में चलना था। वो अपनी दाढ़ी खुजाते परेशान हुआ। माय मिस्टेक मादाम, नेक्स्ट टाइम कमरे में। सर को खम करते सीने पर हाथ रखा। जिमर ने फर्श पर गिरा चिमटा उठाए, पूरी कुव्वत से इसके सीने पर दे मारा। अल्तमिश ने इसे सरसुख निगाहों से देखते चिमटा इसके हाथ से लिया, बाकायदा हाथ मरोड़ते इसे छीना था। वो रोते हुए से देखकर रह गई थी। वो अल्तमिश मर गया जो तुम्हारा गुलाम था। तुम्हारे सामने इश्मात का सीईओ है। हाँ, बेहद नरमी से कहते जिमर का गाल थपथपाया। मैं कौन हूँ तुम्हारी? बताओ, बीवी हूं कि नहीं? वो इसकी शर्ट मुट्ठियों में जकड़ गई। बीवी ही हो, मगर औकात तुम्हारी कनीज बनने के लायक भी नहीं। वो अपना गिरेबान छुड़वाते खड़ा हुआ। अगर ऐसी ही बात है तो फिर क्यों आते हो मेरे पास? क्यों इतना जुनून दिखाते हो? वो हलक के बल चिल्लाए, क्योंकि मुझे बाहर मुंह मारने की आदत नहीं। पलटते हुए इसी पुरसुकून लहजे में कहा जितना पुरसुकून वो नजर आ रहा था। अब मेरे करीब मत आ जाना, जान ले लूंगी तुम्हारी। वो वार्न करते खड़ी हुई। आ गया लो जान मेरी। वो इसके करीब चला आया। अल्तमिश, तो मेरे साथ हद से गुजर रहे हो। वो रोते हुए बेबस हुई। वो इसकी गर्दन पर झुका हुआ था। दूर करे तो कैसे इस वैशी सांड को आखिर मैं हद से गुजरा हूं? वो सीने पर उंगली रखे मासूमियत की इंतहा पर कह रहा था। हाँ, तुम अच्छा नहीं कर रहे मेरे साथ। ऐसे तुम मुझे कितनी देर अपने पास रख सकोगे बताओ? मुझे तुमसे नफरत हो रही है। वो फिर से अल्तमिश का गिरेबान पकड़ चुकी थी। बात बात पर इसका गिरेबान पकड़ने की आदत थी। वो कहाँ इसका खुद पर हावी होना बर्दाश्त कर सकती थी। नफरत क्या होती है ये मुझसे पूछो मिसेस अल्तमिश। हद से गुजरना क्या होता है ये भी मुझसे पूछो, मैं तुम्हें सब बताऊंगा। तुम्हारे खाली दिमाग की बंद खिड़कियां खोलूंगा। वो स्लेब पर एक हाथ रख गया था, दूसरे हाथ की उंगली से जिमर की कनपटी पर रखे ठोकने लगा। बताओ, मुझे ऐसा भी क्या कर दिया मैंने? वो बिफर ही उठी थी। सुरमई आंखें शिद्दत से बह उठी। वो कुछ देर इसकी सुरमई आंखों में देखता रहा। तो सुनो फिर, मुस्तकबिल की कभी ना होने वाली मॉडल, वो तस्हीक से कहते जिमर के मजीद करीब हुआ। इसके लफ्जों पर जिमर सुर्ख पड़ी। सुरमई आंखों में शोले से भड़क उठे। बीवी बनाया था तुम्हें, मान दिया था तुम्हें, इज्जत दी, मोहब्बत दी, तुम्हारे सामने गुलाम की तरह खड़ा रहा। मोहब्बत का इजहार किया था तुमने मुझसे। मेरे बिस्तर पर महीनों मेरी बीवी बनकर रही। यकीन दिलाया था तुम मुझे नहीं छोड़ोगी। यकीन करने लगा था तुम कुछ भी नहीं कर सकती हो, मुझे धोखा नहीं दे सकती। मगर क्या किया मेरे साथ? अल्तमिश की सांसें गहरी हुई, आवाज चटकने लगी। मुकाबल के दिए जख्म याद करते वजूद भी चटक उठता।
تم نے دھوکا دیا، فریب دیا مجھے، میری نکاح میں ہوتے ہوئے بھانت بھانت کر مردوں کے منہ لگی۔ وہ جسم جو خدا نے صرف میرے دیکھنے کے لیے بنایا، اسی جسم کو میرے لیے خلاصت بنانا چاہ رہی ہو۔ یہی چاہتی ہوں میری آنکھیں تمہیں نظر بھر کر دیکھ بھی نہ سکیں۔ تم نے کیا کیا ہی نہیں، کیا زمر میرے ساتھ؟ تم نے مجھے مار دیا، تم نے میرے دل سے میری غیرت کا قتل کیا ہے زمر۔ وہ آخری جملے پر دہاڑ اٹھا تھا۔ زب جیسے ختم ہو گیا، زمر اس کی دہاڑ پر لب بھینچ گئی۔ التمش کی شرٹ اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ میرا دل بھی نہیں کر رہا کہ تم سے کوئی شکوہ کروں، تمہیں تمہاری ناپاک جرائم گنواؤں۔ تم میرے دل سے اتر چکی ہو، مگر اب تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ ایک مرد کی ادا کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ جس دن تم ٹوٹ گئی، اسی دن آزاد کر دوں گا۔ وہ ایک لفظ پر زور دیتے کچن سے باہر چلا گیا۔ زمر خان اپنے آنسو صاف کرتے روٹیاں بنانے کی تیاری میں جٹ گئی۔ 7 آملیٹ کے لیے پیاز کاٹنے لگی۔ چھری سے انگلی پر کٹ آیا، مگر وہ بے حس بنی کام کرتی رہی۔ وہ اسے معاف نہیں کرے گا، وہ جانتی تھی۔ روٹی وہ اسی کے ہاتھ کی ہی کھائے گا۔ زمر کی پوری توجہ روٹیوں پر مرکوز تھی۔ وہ توے سے کتنی جلتی روٹیاں اتار چکی تھی۔ جو روٹی تھوڑی سی بھی روٹی جیسی لگی اس نے الگ کرتے ٹرے میں رکھ لی۔ انڈے توڑ کر فرائنگ پین میں بنائے، وہ ٹرے میں سب رکھے خاموشی سے لاؤنج کی طرف بڑھ گئی۔ وہ صوفے پر بیٹھا سامنے لگی LED پر ریموٹ سے چینلز سرفنگ کر رہا تھا۔ سر سنجیدہ تاثرات کے ساتھ زمر نے خاموشی سے اس کے سامنے ٹرے رکھ دی۔ وہ ٹرے اپنی جانب کھسکاتے کھانا کھانے لگا۔ میرے ساتھ آ کر بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ زمر اس کے حکمیہ لہجے پر اس کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ وہ جلی ہوئی روٹی اور عجیب و غریب انڈے کا ملغوبہ کیسے کھائے گی؟ وہ روحان سی تھی، مگر بھوک کے ہاتھوں مجبور ہو کر نوالا توڑتے آملیٹ سے لگاتے منہ میں ڈالا۔ وہ حیران ہوئی، کھانا اتنا برا نہیں تھا۔ انڈے اچھے بنے تھے، روٹیاں تھوڑی جلی ہوئی تھیں، مگر خالی پیٹ کو سب اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے کہیں پڑھا تھا جن کے چہرے خوبصورت ہوں ان کے دل بڑے ہی بدصورت ہوتے ہیں۔ تمہارا دل ہی نہیں، تمہارا پورا وجود بدصورت ہے زمر۔ نوالا زمر کے حلق سے اترنا مشکل ہو گیا تھا۔ تمہارے پاس ہر چیز کی شاید ایک ہی دلیل ہے۔ تمہارے خواب عورت جب ماں بہن بیوی ہوتی ہے تو وہ اپنا آپ قربان کر دیتی ہے۔ تم نے اپنے ان گھٹیا خوابوں کے لیے اپنا ہر رشتہ آگ میں جھونک دیا، اپنی ہی رشتوں کو قربان کر دیا۔ وہ لقمہ چباتے کہہ رہی تھی۔ زمر سے نوالے لینا 2 بھر ہو گیا تھا۔ اب تم کہو گی عورت ہی قربانی کیوں دے؟ مرد بھی قربانی دے سکتا ہے۔ محبت عشق کا دعویٰ تو ہمیشہ سے مرد کی جانب سے ہوتا ہے۔ ہماری کہانی میں بھی مرد عورت کے لیے پاگل تھا، مرد ایک عورت کے عشق میں پاگل تھا۔ مرد نے ہی عورت کو پانے کی جستجو کی۔ وہ نوالا ٹرے میں رکھے خاموشی سے اسے سننے لگے۔ البتہ خون رگوں میں سیاہ ہوتا رہا۔ میں نے تمہارے لیے بہت قربانیاں دی، تمہیں کبھی میری قربانی نظر نہیں آئے گی نا؟ نمازی میں نہ نظر آئی ہوگی؟ وہ تلخی سے بولتے مسکرایا۔ کھانے سے بھی ساتھ ساتھ وہ بھرپور انصاف کر رہا تھا۔ ہمارے یہاں کا المیہ ہے، قربانی جو دے وہ پیچھے رہ جاتا ہے، جس کے لیے قربانی دے دی جائے وہ سب بھول جاتا ہے اور بہت آگے نکل جاتا ہے۔ مجھے لگتا ہے ہماری بے پناہ محبت قربانی ہی تم جیسے لوگوں کو خود غرض بنا دیتی ہے۔ وہ تلخی سے ہنسا تھا۔ قربانی دینے والا جتاتا نہیں ہے، اور تم نے کون سی قربانی دی میں جان سکتی ہوں؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہم کلام ہوئی۔ وہ پھر سے ہنسا تھا۔ ایک بڑا نوالا اپنے حلق سے اتارا۔ تمہارے لیے میں نے اپنا آپ مارا، خود کو بیچ ڈالا۔ تم جانتی ہی کیا ہو میرے ماضی کے بارے میں؟ وہ کرب سے بولا تھا۔ زمر کے بازوں میں اپنی انگلیاں پیوست کرتے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اشیر ملک میرے نام کے ساتھ جب لگتا ہے تو پتہ ہے کیسا لگتا ہے؟ زمر نے اس کی آنکھوں میں نمی اور سرخی بیک وقت اترتے دیکھی۔ مجھے لگتا ہے لاکھوں ازدے میرے وجود کے ساتھ لپٹ گئے ہوں۔ تمہارے لیے میں نے اپنی خودداری اپنے وجود کا سودا کر دیا، بدلے میں تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ میری بے پناہ محبت تک کو بھول گئی۔ خود اذیتی سے کہتے مسکرایا۔ قربانی دینا چاہتے ہو تم میرے لیے تو اب دو، بناؤ مجھے ایک سپر ماڈل۔ پہلے تمہارے ہاتھوں میں کچھ نہیں تھا، تم خاک تھے، 2 کوڑی کے تھے، اب تم اشمات کے CEO ہو۔ اب کرو میرے خواب پورے، میں بھی جان سکوں ایک مرد کا عشق کیسا ہوتا ہے۔ مجھ سے محبت کی ہے تو میرے اندر کی بدصورتی کو بھی اپناؤ، اپنا کر دکھاؤ جو ایک مرد کو اپنی عورت کے لیے کرنا چاہیے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی بولی۔ کچھ اور مانگ لو، دے دوں گا، مگر یہ نہیں کر سکتا۔ وہ ٹوٹ کر بکھرا۔ وہ اس عورت کے سامنے پھر سے پسپا ہو رہا تھا۔ اس کا دل کرلاتا رہا، بین ڈالتا رہا۔ وہ اس عورت کو اور اپنے خان کے لیے بے حس کیوں ہونا ہوتا تھا؟ جیسے وہ دونوں اس کے لیے تھے، وہ کیوں نہ ان جیسا ہو جاتا تھا؟ میں تمہارے لیے سب کر سکتا ہوں مگر یہ نہیں کر سکتا۔ وہ پھر سے کھانے کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ یعنی اب تم مجھے اپنے بنگلے کے عقبی صحن میں دفن نہیں کرو گے؟ مجھ سے درجن پر بچے پیدا نہیں کرواؤ گے؟
مجھے اپنی کنیز بنا کر نہیں رکھو گے؟ زمر کے سوالوں پر وہ کھانا کھاتے کھاتے رک گیا تھا۔ مجھے سکون چاہیے، بیوی ہو میری، میں تمہیں معاف کر سکتا ہوں، مگر شریف عورت کی طرح تمہیں اپنا دل صرف خود گھرداری میں لگانا ہوگا۔ میری اجازت کے بغیر گھر سے قدم نہیں نکالو گے، بلکہ میرے بغیر تم گھر سے باہر ہی قدم نہیں رکھو گے۔ ہر آسائش تمہیں مل جائے گی، وہ بمشکل ہی کہہ رہا تھا مگر کہہ رہا تھا۔ وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا۔ سونے کے پنجرے میں رکھو گے مگر قید کر کے رکھو گے۔ زمر تلخی سے مسکرائی، ایسے ویسے ہی رہو گی جیسے تمہاری ماں رہی، جیسے تمہارا بھائی اپنی بیوی کو رکھنا چاہتا ہے، ویسے ہی جیسا ہر مرد اپنی عورت کو رکھتا ہے۔ اب بھی لفظ مشکل سے التمش کے لبوں سے نکلے تھے۔ اسے لگ رہا تھا وہ جیسے گڑ گڑا رہا ہے۔ میں تمہیں صبح تک سوچ کر بتاؤں گی، زمر نے التمش کو بغور دیکھتے کہا اور اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ زمر کے جواب پر التمش کا خون رگوں میں بھڑکنے لگا۔ ایک لاوا اسے اپنے اندر اٹھتا دوڑتا محسوس ہوا۔ وہ معاف کر رہا تھا، اسے اپنا رہا تھا۔ اسے تو اب جھک جانا چاہیے تھا، وہ اسے سوچنے کا کہہ رہے تھے۔ وہ ٹرے اٹھا کر پوری قوت سے زمین پر مار چکا تھا۔ بال مٹھیوں میں دبوچے وہ اپنے اندر بھڑکتے شعلوں پر بمشکل قابو بنانے لگا۔ اس کی آنکھ سائرن کی آواز سے کھلی۔ وہ اپنی سرخی سے لبریز آنکھیں کھول گیا تھا۔ رات کو صوفے پر ہی سو گیا تھا۔ وجود اکڑا پڑا تھا۔ سر میں درد کی تیزیں اٹھ رہی تھیں، وہ الگ۔ وہ چھت پر آنکھیں گاڑے دماغ میں بجتے ان سائرن کو سن رہا تھا۔ آخر یہ کس چیز کا سائرن تھا؟ وہ سر کو جکڑے اٹھ کر بیٹھ گیا، گردن سٹریچ کرتے دائیں بائیں دیکھا۔ سائرن دماغ میں کسی چرچ کے گھٹنے کی طرح بج رہا تھا، بجتا ہی جا رہا تھا۔ وہ اپنے ٹراؤزر کی جیب میں بیرونی دروازے کی چابیوں کی نشاندہی کرتے شانت ہوا۔ زمر بلند آواز میں اسے پکارا مگر جواب ندار۔ زمر، التمش نے آنکھیں موندے اسے اب پکارا تھا۔ آواز پہلے سے بلند تھی مگر زمر کی طرف سے ہنوز خاموشی تھی۔ یہ سائرن، وہ سر کو جکڑے کھڑا ہوا، اسے آگ کے شعلے دکھائی دیے۔ وہ چاروں جانب دیکھ رہا تھا۔ بیڈ روم کچن جل رہا تھا۔ زمر، وہ بدحواس ہوتے بیڈ روم کی جانب بھاگا۔ بیڈ روم کا دروازہ کھولتے آگ کی تپش اس کے چہرے پر پڑی۔ زمر، وہ ہسیانی چیخا۔ سائرن کی آواز بلند ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے ڈھونڈ رہے ہو؟ اس سے پہلے وہ آگ میں کود جاتا، اسے زمر خان کی آواز اپنی پشت پر سنائی تھی۔ التمش پلٹا تھا، وہ اس کے سامنے ہی کھڑی تھی، سیاہ گاؤن میں ملبوس بکھرے بالوں کے ساتھ کھڑی سے دیکھ رہی تھی۔ تم زمر خان کو کبھی جان نہیں سکے۔ زمر نے مسکراتے ہوئے اپنے ہاتھ میں پکڑا لائٹر التمش کی طرف اچھال دیا۔ وہ لائٹر کیچ کرتے اسے ناسمجھی سے دیکھ رہا تھا۔ تیکھی آنکھیں سرخ ہوتی جا رہی تھیں۔ وہ اس کے سامنے کھڑی معنی خیزی سے مسکرا رہی تھی۔ التمش کو فائر بریگیڈ کی گاڑی کی آوازیں سنائی دی، اسے پولیس موبائل کے سائرن کی آواز سے سنائی تھی۔ وہ لاؤنج کی کھڑکیوں سے باہر دیکھ سکتا تھا۔ اس بنگلے کو گھیرے میں لیا جا چکا تھا۔ التمش نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے جکڑا۔ خطرناک سا سائرن ابھی تک بج رہا تھا، فائر الارم۔ وہ چھت کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہنسی تھی۔ وہ بال مٹھیوں میں جکڑے ہنستی جا رہی تھی۔ وہ اسے چکراتی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے صدر دروازے کی طرف بڑھی۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔